आप पहले से ही कितने सालों से इक़्तिदार में रही हैं, कभी सूबाई हुकूमत में रही हैं और कभी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट में रही हैं। तो होता ये है कि जब ये बड़ी जमातें आती हैं, एक तो ये पहले परफॉर्म कर चुकी होती हैं। अब जो परफॉर्म कर चुकी होती हैं तमाम सियासी जमातें, उनको जब दोबारा इलेक्शंस में उतारा जाता है तो वो वही वादे, वही दावे जो कि पहले कर रही हैं वो दोबारा करती हैं। और अभी आप देखिए तमाम सियासी जमातों का जो आपको मैंडेट नज़र आता है, जो मंशूर नज़र आता है, जिस पर वो पॉइंट स्कोरिंग कर रही हैं, वो यही है कि हम आपके लिए ये कर देंगे, हम आपके लिए वो कर देंगे, हम इतनी बिजली सस्ती कर देंगे, हम इतने यूनिट आपको फ्री बिजली दे देंगे। लेकिन जब आपके पास मैंडेट था तब आपने ये सब क्यों नहीं किया? अच्छा, इस सारी दौरान एक अच्छी डेवलपमेंट ये हो रही है कि छोटी जमातें खुद से आ रही हैं मार्ज़ वजूद में, जो कि इलेक्शंस की तरफ आ रही हैं, कि जिनको यकीन नहीं है कि ये बड़ी सियासी जमातों के साथ जो शमूलियत अगर इख्तियार कर ली जाती है तो उसमें ये उन्हें ये पता नहीं होता कि जो ट्रस्ट आप उस जमात पर रख रहे हैं, क्या वो ट्रस्ट जो है वो उस तरीके से अवाम तक भी डिलीवर कर सकेंगे। तो इस वजह से ऐसे बहुत से लोग जो कि सही मायनों में अवाम की खिदमत करना चाहते हैं, वो खिदमत करने के लिए जो है वो अपनी नई जमातें मुआर्ज़े वजूद में ला रही हैं, ताकि बड़ी किसी जमात पे ट्रस्ट करने से बेहतर है वो सही डोर स्टेप तक अवाम को जो रिलीफ देना है वो खुद पहुँचाए अवाम तक। और ऐसी बहुत सी जमातों में हमारे साथ जो आज हमारे गेस्ट भी हैं, मरकज़ी मुस्लिम लीग उसके वाइस प्रेसिडेंट हैं हाफिज़ तलहा सईद, उनको हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हाफिज़ साहब, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग और शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मैं चाहूँगी कि आप सबसे पहले तो आपका जो जमात है उसके मंशूर से मुतालिक बताइएगा कि आपको क्या जो बड़ी मैंडेट वाली ये जो सियासी जमातें हैं इनके अंदर आपने शमूलियत क्यों नहीं इख्तियार की, और आप जो नई जमात अपनी लेकर आ रहे हैं जो कि बहुत से वैसे वेलफेयर के काम बहुत ज़्यादा कर रही है, तो मैं चाहूँगी कि बताएं कि आपका इलेक्शंस के हवाले से क्या मंशूर है, क्या सोच लेकर आप इलेक्शंस में आ रहे हैं? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मौका दिया और अल्लाह ताला कबूल फरमाए। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर पहले से जो बहुत सारी सियासी जमातें चलती आई हैं, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर वो गुज़श्ता 30-40 साल से उनका आना जाना और ये सब कुछ ये सब लोग हमारे लिए बहुत ही काबिल एहतराम हैं। लेकिन एहतराम अपनी जगह पर, मगर इस वक़्त जो वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की सूरत-ए-हाल है, माशी हवाले से, सियासी हवाले से या पाकिस्तानी कौम की सूरत-ए-हाल अखलाकी हवाले से, तो मैं ये समझता हूँ कि ये कोई 1-2 पार्टियों या 1-2 टेन्योर का मसला नहीं है। ये गुज़श्ता 30-40 साल में ये जो सारा वक़्त गुज़रता आया और उसमें नाकामियों और ख़राबियों के प्लस लगते आए, तो उसके हम्म। साथ आज हम इस सूरत-ए-हाल पर खड़े हैं हम्म। कि पाकिस्तान की करेंसी जो है वो टके बांग्लादेश के टके से भी गिर गए। और शायद वो जो पहले बात चला करती थी लोगों में आम थी कि भई आपकी तो टका वैल्यू नहीं रही, तो वाक़यतन इस बात को हम सच्चा महसूस कर रहे हैं, देख रहे हैं कि हम्म। पाकिस्तान की करेंसी टके से भी गिर गई। हम्म। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हमें मौका दे रहा है और हम पाकिस्तान के सारे हालात में हम सबसे पहली बात जो मैं कहना चाहूँगा कि इस वक़्त पाकिस्तान में एक ऐसी सियासी जमात की ज़रूरत है, जो बहुत ज़्यादा बर्दाश्त और रवादारी रखती हो और बर्दाश्त और रवादारी वो लेकर आए पाकिस्तानी कौम के कौम अंदर। के अंदर बिल्कुल। तो जी, ये इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है और वो जमात सिर्फ़ एक तबके की ना हो कि उसको सिर्फ़ रिलीजियस पार्टी कहा जाए या कुछ और, बल्कि वो पूरे कौम की एक नुमाइंदा जमात हो, कौम में से हर तरह का तबका उसके लिए अपने लिए उसके अंदर एक स्पेस महसूस करे। और तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जो असल मुस्लिम लीग इंशाअल्लाह बनने जा हम्म। रही है और हमने ये तकरीबन 70-80 साल का जो प्लान तरतीब दिया है, उसके लिए ये इब्तिदाई 5 साल, फिर अगले 5 साल, उसके लिए हम एक भरपूर ग्रास रूट लेवल पर एक ज़बरदस्त तरीके से पाकिस्तानी कौम की खिदमत के लिए बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सस्ते सब्ज़ी बाज़ार लगाए, सस्ते हम्म। सहूलत बाज़ार लगाए,
सस्ते फ्रूट बाजार लगाए, सस्ती रोटी के मराकज़ बनाए। हम्म। तो उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये कोशिश शुरू की, तो हम अल्लाह ताला का इस पर बहुत शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें बहुत ही ज़्यादा अपनी हम्म। रहमत और नुसरत के साथ हमें कामयाबियों से नवाजा है। मैं ये समझता हूँ कि इस वक़्त पाकिस्तान के अंदर टैलेंट की, ज़हानत की या मनसूबा बंदियों की कमी नहीं है, जिसके लिए हमारी गुज़श्ता ये जो जितनी हुकूमतें गुज़री, उन्होंने बड़ी-बड़ी मनसूबा बंदियाँ बनाने की और उनको दुनिया में आम करने की कोशिशें की। ये मसला नहीं है, मसला इस वक़्त पाकिस्तानी कौम में ईमानदारी का है, दयानतदारी का है, हम्म। खुदा खौफी का है। जी। और अगर ये चीज़ें आ गई तो हम जैसे सादा लोग भी जो है ना, मेहनत करने वाले, जी। आप अपनी आँखें से देखेंगे कि पाकिस्तान का माशी मंज़रनामा इंशाअल्लाह ये तब्दील हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा हाफ़िज़ साहब ये बताइए कि जैसे आपने बताया कि सस्ते बाज़ार लग रहे हैं और फिर बड़ा जो बाकी का काम है वो आपकी तरफ से किया जा रहा है। पब्लिक वेलफेयर के लिए ये सब काम हो रहे हैं ना? पहले भी कर रहे थे, अब आप एज़ अ जमात पॉलिटिकल पार्टी कर रहे हैं। बट सर हमने देखा है कि इस किस्म के जो वोट मिलते हैं ना, वोट वाली सियासत बड़ी अलग है। अगर तो इस किस्म के काम करके जमात इस्लामी वाली एग्जांपल सबसे बड़ी है कि वो सबसे बड़ा ट्रस्ट के काम करती है, लेकिन फिर भी जब वो इलेक्शंस की बारी आती है तो उन्हें वोट उस तरीके से नहीं मिलता है। तो आप ऐसा क्या डिफरेंट करने जा रहे हैं कि अवाम का वोट आपके साथ इंगेज हो? वेलफेयर का काम तो आप ठीक है मुआशरे की बेहतरी के लिए और अपने जो है अल्लाह के हुजूर ये सब कुछ कर रहे हैं मुआशरे की बेहतरी के लिए, लेकिन अवाम को कैसे इंगेज करेंगे वोट की सियासत के लिए? और आपका अपना हल्का बड़ा अहम है, ख्वाजा साद रफ़ीक के ओपोनेंट आप अक्सर ये आपके आएंगे हल्के में। जी, बात इसमें ये है कि मेरी आवाज़ आ रही है ना? जी जी। बात इसमें ये है कि लोग बहुत इज़्ज़त करते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं, खिदमत को कबूल करते हैं, लेकिन लोगों के अंदर जब तक ये शऊर नहीं होता कि ये हमारे इश्यूज़ को और हमारे मसाइल को हल भी करेंगे, कर सकते हैं, तो फिर लोग इस हिसाब से तवज्जो देते हैं। जमात इस्लामी या इस तरह की दीगर जमातें जो हैं, जो खिदमत का हम्म। काम करती आईं, हम्म। लेकिन वो लोगों का दिल नहीं जीत सके, लोगों के ज़हन में ये बात नहीं बिठा सके कि वो उनके मसाइल को हल भी कर हाँ। सकते हैं। देखिए ना, लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे, हम्म। लेकिन जब वो बीमार होंगे तो डॉक्टर के पास जाएँगे दवाई लेने के लिए। लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे, अगर गाड़ी खराब होगी तो वो वर्कशॉप पे जाएँगे मैकेनिक से गाड़ी ठीक करवाने के लिए। लेकिन अगर लोगों को ये मालूम हो कि आप बहुत यानी बाइज़्ज़त हैं, लेकिन आप गाड़ी भी बहुत अच्छी ठीक कर लेते हैं और आप बहुत अच्छे डॉक्टर हैं और दवाई भी दे लेते हैं, तो लोग आपकी इज़्ज़त भी करेंगे और आपसे दवाई भी लेंगे और अपनी गाड़ी भी ठीक करवाएँगे। हाँ। तो हमारे वो लोग जो पहले खिदमत का काम तो करते आए, बट वो लोगों का दिल नहीं जीत सके, लोगों को अपने करीब नहीं कर सके कि लोगों को ये बावर करवाएँ कि ये वाक़ईतन इनके मसाइल का हल भी कर सकते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इस वक़्त जब किसी शख्स को ये यकीन हो जाए कि वो कि मेरे मसले का हल करेगा, तो वो यकीनन उसको वोट भी देता है। तो हम बिल्कुल इसको अच्छे तरीके से समझते हैं और हम ये मसाइल का हल भी कर सकते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इस वक़्त जब किसी शख्स को ये यकीन हो जाए कि वो कि मेरे मसले का हल करेगा, तो वो यकीनन उसको वोट भी देता है। तो हम बिल्कुल इसको अच्छे तरीके से समझते हैं और हम ये किसी खुशफ़हमी में मुब्तला नहीं है। हमने इस टास्क को कबूल किया है। हमने अल्लाह के फ़ज़्ल-ओ-करम से एक प्लान तरतीब दिया है कि हमने अपने वक़्त अज़ीज़ पाकिस्तान की इस सारी सूरत-ए-हाल से निकालना है अल्लाह ताला की रहमत और अल्लाह की नुसरत के साथ। यू जहाँ आर तक रेडी मेरे टू डू हल्के के दैट। ताल्लुक बिल्कुल है, ठीक है हाफिज साहब, लेकिन आप ये देखिए कि हल्के की सियासत ना बड़ी इंटायरली डिफरेंट होती है। आप पहली बार इलेक्शन में आ रहे हैं, नई आपकी जमात है, जाहिर है लोगों को ट्रस्ट करने में भी थोड़ा मसला होगा, लेकिन अगर आपको वोट कम होते हैं या आप सीट ज़्यादा नहीं निकाल पाते, तो फिर क्या किसी आगे क्या प्लान है? ऑपोजिशन में जाएंगे या हुकूमत में किसी के पे साथ कोई इत्तेहाद करेंगे? मैं इसमें अर्ज़ करता हूँ, इस मरतबा हम चंद सीट्स पर ही हमारा फ़ोकस है। हम तो बहुत लंबा-चौड़ा कोई अदद हमारे सामने नहीं है। हमारे सामने इस वक़्त पाकिस्तान के यूनियन काउंसिल लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे पूरी कौम की चारों पाँचों सूबों के अंदर पाकिस्तान की अवाम की खिदमत करना है और उस पर भरपूर तरीके से
لوگوں کی اخلاقی تربیت اور معاملات، ان کے مسائل کا حل کرنے کے لیے ہم ایک پورا سسٹم ترتیب دے رہے ہیں۔ رائٹ۔ اس مرتبہ کے الیکشن میں ہمارے پیش نظر چند سیٹس ہیں اور انشاءاللہ ہم اس پہ محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرما رہا ہے۔ میرے حلقے میں بھی اس کے لیے بھرپور کوشش ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی سے نوازے گا۔ ہمارا جو ایک گرینڈ پلان ہے، لانگ ٹرم پلان ہے، اس کے لیے 5 سال، پھر اس سے اگلے 5 سال، اور اس مرتبہ کے الیکشن کے اندر چند سیٹس پر ہمارا فوکس ہے۔ تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم نے گراس روٹ لیول پر صحیح معنوں میں خدمت کا کام کرنا ہے، اور تمام مسالک اور تمام مکاتب اور تمام مذاہب بحیثیت پاکستانی ہونے کے ساتھ جو ہے ہم ان کے اندر ایک بہت اچھا ماحول بنانا چاہتے ہیں اپنے وطن عزیز پاکستان کے اندر۔ میں سمجھتا ہوں اس کے ساتھ ہماری معیشت بھی، ہماری سیاست بھی، ہمارا اخلاق بھی اور ہماری ترقی اس حوالے سے بہتر ہو سکتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب بھی کرے۔ جتنی نیک آپ توقعات دے کر یا نیت کے ساتھ آ رہے ہیں، تو عوام کو تو ریلیف ہی چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی جماعت دے۔ پر حافظ صاحب یہ دیکھیے کہ آپ کی جماعت مرکزی مسلم لیگ کے اگینسٹ نا، ویسے تو اپوننٹ ایک دوسرے پر جو الزامات لگاتے ہیں، آپ کی جماعت پر ہمسایہ ملک سے بڑے الزامات لگ رہے ہیں۔ آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس پر؟ ہاں جی، ہمارا ہمسایہ ملک جو ہے وہ صرف ہمارے لیے ہی نہیں ہے۔ پاکستان جب سے بنا ہے وہ اس وقت سے ہی الزامات یا پاکستان کے لیے پریشانیاں وہ پیدا کرتے آئے ہیں، اور اب بھی وہ کر رہے ہیں، وہ تو کرتے ہی رہیں گے۔ لیکن ہمیں ایک پڑوسی ہونے کی حیثیت سے ایک اچھا جسچر بھی دینا ہے، اور ایک اپنا ذمہ دارانہ کردار ادا کرنا ہے، اور اپنے پڑوسیوں کے لیے بھی اچھے جذبات رکھنا، یہ نبی رحمت کی تعلیمات ہیں۔ تو ہم اپنے پڑوسی کے لیے بھی ایک اچھے ہی جذبات رکھتے ہیں۔ ہمارے بارے میں وہ جو بھی باتیں کر رہے ہیں، ان باتوں کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان کے اندر ایک ہڑبونک سا وہ مچا لیتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر فضول قسم کے نان سینس الزامات لگا کر وہ ایسے باتیں کرتے رہتے ہیں۔ حقائق کا ان ساری باتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ الحمدللہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ پورے ملک کے اندر انہوں نے قربانی بھی پیش کی ہے، اور انتہائی ذمہ دارانہ کردار ادا کیا ہے۔ اور میں اس کے نائب صدر ہونے کی حیثیت سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہے ہم لوگ الحمدللہ پاکستان کے اندر بھی، پاکستان سے باہر بھی، نبی رحمت کی تعلیمات ہمیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم ہر ایک کے لیے اچھے جذبات رکھیں۔ بالکل ٹھیک۔ حافظ صاحب جیسے آپ ابھی بات کر رہے ہیں، کیا اگر اقتدار میں آنے کے بعد آپ کی خارجہ پالیسی بھی اسی طرح ہوگی؟ جی بالکل بالکل، بہت ہی زیادہ تمام، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، ساری دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گی کہ ہم لوگ ہماری خارجہ پالیسی، ہمارے سارے تعلقات، ہمارے ریلیشن کے جو اصول ہیں وہ کتنے شاندار ہیں، اور ہم تمام ایشوز کو حل کرنے کی الحمدللہ اہلیت رکھتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ ہمیں بتا رہے تھے حافظ طلحہ سعید نائب پریزیڈنٹ ہیں مرکزی مسلم لیگ کے، کہ کس طریقے سے جو نئی آنے والی سیاسی جماعتیں ہیں یہ کس مینڈیٹ کے ساتھ آئیں گی، اور پہلے ہی یہ سوشل ویلفیئر کا کام کافی زیادہ کر رہی ہیں یہ مرکزی مسلم لیگ۔ اب باقاعدہ طور پر اگر ووٹ لے کر آتی ہے تو بڑے سکیل پر، بڑے پیمانے پر یہ سوسائٹی کے اندر ایسے ریفارمز، ایسی ویلفیئر سٹیٹ جیسے ہم باہر کے ممالک کو کہتے ہیں کہ یہ ویلفیئر سٹیٹ ہے، تو وائی ناٹ پاکستان۔ ناظرین ہمیں جو ہے بریک پر اسٹے ود اس۔ میں تھوڑا سا بتا دوں، اس علاقے میں لوگوں کے صاف پینے کا، صاف پانی کا معاملہ موجود ہے، پانی کی نکاسی کا بہت زیادہ معاملہ یہاں پر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت جو ایسے بھی مسائل بیشتر چل رہے ہیں کہ جس سے پوری پاکستانی قوم ہی، جیسے لوڈ شیڈنگ وہ سوئی گیس کی ہو یا بجلی کی ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو خاص طور پر لوگوں کی کچھ مشکلات ہیں، وہ پینے کا صاف پانی، یہ ایک بہت اہم ترین ایشو ہے۔ پانی کی نکاسی ایک یہ بہت اہم ترین ایشو ہے۔ سڑکیں بہت ساری ٹوٹی ہوئی ہیں، کچھ پوش ایریا ہے، لوگ تو اس میں یہ کہتے ہیں جی کہ اس میں ماشاءاللہ ڈی ایچ اے ہے فلاں، یقیناً ڈی ایچ اے ہے، لیکن میں آپ کو کئی ایسے علاقے بتاؤں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ ان کی صورتحال تھرپارکر جیسی بھی ہے۔ بالکل ہے، میں ہو کے بھٹا چوک سے بیدیا روڈ کا علاقہ اور اس کی دائیں بائیں کی کچھ جی پاکٹس ایسی ہیں کہ جس میں
بہت سارے یہ پورے لاہور شہر کا یہ حال ہے صاحب. جی ہاں. یہ بتائیں کہ ابھی آپ 122 میں آ رہے ہیں, آپ سیاست میں آ گئے ہیں, آپ نے کہا ہم سیاست میں بالکل جا رہے ہیں, آپ لوگوں کو کیا کہیں گے, کیوں ووٹ ڈالیں, وہ حافظ طلحہ سعید کو کیوں ووٹ ڈالیں؟ میرا خیال ہے یہ بہت ہی اچھا سوال ہے آپ کا. ہم یہاں پر سب سے پہلے لوگوں کو ووٹ ڈالنے سے بھی پہلے جو بات بتانا چاہتے ہیں وہ یہ کہ ہم اپنی قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور صرف ووٹ کے لیے ہی ہم خدمت نہیں کرتے. ہم دیکھیں جب سیلاب آیا تھا اور وہاں پر الحمدللہ ہم نے بہت خدمت کا کام کیا. اس وقت تو نہ کوئی الیکشن تھا نہ کوئی ووٹ تھا. بہت کام کر رہی تھی. تو جب وہاں پر خدمت کا کام ہوا تو ہم نے یہ خدمت کا کام تو تسلسل سے جاری رکھا ہے اور جاری رکھنا ہے. ووٹ ہم اس لیے لوگوں سے اس سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ لوگوں کے اندر یہ احساس اور شعور بیدار ہو کہ وہ لوگ کون ہیں جو دیانتداری کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ آج پاکستانی قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. تو آج جو ہے وہ ہماری قوم اس بات کو اچھے طریقے سے سمجھے اور قطعاً ایسے لوگوں کو دوبارہ سے نہ لے کر آئے کہ جو پاکستان کی ساری مشکلات کا, مسائل کا, پریشانیوں کا سبب بنے ہیں. میں یہاں پر قرآن مجید کی ایک آیت بھی کوٹ کرنا چاہوں گا اور مجھے امید ہے کہ آپ اس کو ایڈٹ نہیں کریں گے. اللہ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک اس کی حالت کو تبدیل نہیں فرماتے جب تک اس کو خود اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا احساس نہ ہو. جی بالکل. تو اگر خدا نہ خواستہ ہماری قوم دوبارہ سے ان لوگوں کو پسند کرتی ہے کہ جو کرپشن زدہ رہے, جو پاکستان کے لیے بہت سارے مسائل اور مشکلات کی وجہ بنے, ہمارے لیے وہ سب لوگ قابل احترام ہیں, لیکن احترام اپنی جگہ پر, مگر جو مسائل اور مشکلات بنتے آئے نہ اس سے آپ انکار کر سکتے ہیں نہ میں انکار کر سکتا ہوں. تو اگر ان کو دوبارہ سے پسند کرتی ہے تو اوپر سے حکمران بھی پھر ایسے ہی آئیں گے. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. اس لیے ان کو اس موقع پہ ایسا یعنی ٹریک ریکارڈ رکھنے والے لوگ جو دیانتدار ہیں, جو ایماندار ہیں, تو آج پاکستان کے مسائل کا حل یہاں پر نہ ڈگریوں کی کمی ہے, نہ ٹیلنٹ کی کمی ہے, نہ ایفیشنسیوں کی کمی ہے, نہ ہوشیاریوں چالاکیوں کی کمی ہے, نہ گیمیں کرنے کی کمی, ایسی کوئی کمی نہیں. اچھا, کمی اس وقت کھرے پن کی ہے, دیانتداری کی ہے. ٹھیک ہے. کمی جو ہے ایمانداری کی ہے, وہ آ گئی تو انشاءاللہ پاکستانی قوم میں اللہ نے اتنا ٹیلنٹ رکھا ہے, یہی ملک ہوگا, یہی وسائل ہوں گے, آپ دیکھیے گا کہ پاکستان ترقی. اللہ تعالیٰ بہتر کرے. مجھے بتائیں کہ آپ NA 122 میں اپنا مد مقابل, بڑا مد مقابل کس کو سمجھتے ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ میرا مقابلہ اس سے؟ میرا تو ابھی تک میرے علم میں مختلف کینڈیڈیٹس کے نام میرے سامنے جماعت سے بتا دیں, تحریک انصاف سے, مسلم لیگ نون سے اور دوسری جماعت سے. اچھا, یہ میرے نزدیک ایک اچھا کوشچن ہے. میں اس کا جواب عام روٹین سے ہٹ کے اچھا دے دیں. بالکل. اور وہ جواب یہ ہے کہ یہاں پر ہم نے انشاءاللہ جیتنا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دے گا. تو اس کا مقصد میرا قطر یہ نہیں ہے کہ کسی کے بھی نام کو لے کر ہم اس کو کوئی ڈیگریڈ کرنا چاہیں کہ بھئی اس کو ہم نیچا کریں گے اور ہم خود اوپر آئیں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری کامیابی کا جو اصل مقصد ہے یہاں سے حلقے کا, وہ دنیا کے اندر یہ ایک پیغام بھی دینا ہے اور ایک اچھا جیسچر دینا ہے کہ ہم خود پولیٹکس میں ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم خدمت کا کام کر رہے ہیں. تو یہ جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں سب ہمارے بھائی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ صاحب آخری سوال پوچھنا چاہتا ہوں میں آپ سے. آپ کا نام بڑا ہے, آپ کی فیملی کا نام بڑا ہے, آپ کے والد کا نام بڑا ہے, آپ صاحب کا نام بڑا ہے. آپ NA 122 ہی کیوں چوز کیا آپ نے؟ کیونکہ اب سب کی نظریں آپ کی طرف ہوں گی اور یہ حلقہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنا مضبوط ہے آپ کا کہ آپ یہاں سے جیت جائیں گے؟ وہ کیا شیورٹی آپ کو کیا لگتا ہے؟ اس کا میں نے چھوٹا سا پہلے بھی جواب دیا ہے. جب میرا یعنی اس حوالے سے سارا معاملہ ڈسکس شروع ہوا کہ بھئی میں نے الیکشن کانٹیسٹ کرنا ہے تو لاہور میں کس حلقے سے, آپ کے نام کے پیچھے ایک لیگیسی ہے. اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے خاندان نے ہندوستان سے پاکستان جب 1947 میں ہجرت کی تو ہمارے خاندان کے بہت سارے افراد شہید ہوئے. میں نے خود اپنے نانا اور دادا سے سنا کہ ان میں خواتین بھی شہید ہوئیں, ان میں بوڑھے بھی شہید ہوئے, ان میں نوجوان بھی شہید ہوئے, ان میں کئی بچوں کو ہندوؤں نے جو ہے وہ نیزوں کے اوپر بھی اٹھایا. اس طرح کے واقعات ہیں. تو ہمارا خاندان جب ہجرت کر کے لٹتا پٹتا وہ آیا تو وہ یہاں
سب سے پہلے والٹن باب پاکستان اس علاقے میں آ کر ٹھہرا. تو یہاں ہماری برادری کے بھی بہت سارے لوگ موجود ہیں, یہاں ہمارے بڑے دوست احباب موجود ہیں, اور پھر ہم نے پاکستان مرکزی مسلم لیگ ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پر ہم جو ہے پاکستان میں سامنے آئے. تو پھر یہی فیصلہ ہوا اور ہم نے اس کو پسند کیا کہ والٹن کے اس علاقے سے ہم الیکشن کو کانٹیسٹ کریں. میری نیک تمنائیں اور دعائیں آپ کے ساتھ ہیں صاحب. جی تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا. تھینک یو. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائے. کرسی دا نشان انتخابی ہے, کرسی اتے مہرا لائے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. پھول پتیاں گلاب بچھاؤ اے قوم دے غم خارائے نے. پھول پتیاں گلاب بچھاؤ اے قوم دے غم خارائے نے. پہلا چور لٹیرے ویکھ لئے ہن خیر خا ملک دے آئے نے. پہلا چور لٹیرے ویکھ لائے ہن خیر خا ملک دے آئے نے. حال ترقی لئی سجنوں پی ایم ایل جتوائے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. اسلامی فلاحی پاکستان اس عزم نو لے کے آئے نے. اسلامی فلاحی پاکستان اس عزم نو لے کے آئے نے. غربت مہنگائی مکان لئی ہے قیادت نیک لے آئے نے. غربت مہنگائی مکان لئی اے قیادت نیک لے آئے نے. اس قیادت نو جتوان لئی کرسی اتے مہرا لائے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. ہاتھ رکھے یتیماں دے سر تے بیواں دے وظیفے لائے نے. ہاتھ رکھے یتیماں دے سر تے بیواں دے وظیفے لائے نے. سستے بازار بھی لائے نے, پھر دسترخوان بچھائے نے. سستے بازار بھی لائے نے, پھر دسترخوان بچھائے نے. کیا کمزوراں دے حامی خدمت گاراں نو لے آئے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. جدو ملک چ کوئی آفت آئی اے خدمت لئی پہلے آندے. جدو ملک چ کوئی آفت آئی اے خدمت لئی پہلے آندے. بھائی چارہ محبتاں ونڈ دینے تے امن ملک وچ اے چاندے. بھائی چارہ محبتاں ونڈ دینے تے امن ملک وچ اے چاندے. حقدار اے ہو ساڈے ووٹاں دے حقداراں نو جتوائے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے. او مرکز مسلم لیگ نو سجنو ووٹ مل کے سب پائیے.